सानिया चकवाल की हम बात कर रहे हैं। हानिया 11 जून की रात तकरीबन 12 बजे फायरिंग का निशाना बनकर दम तोड़ गई। उसकी लाश रात 1:33 पर मुर्दा खाने मुंतकिल की गई, जबकि पोस्टमार्टम का अमल सुबह 4:27 पर शुरू हुआ। और रिपोर्ट के मुताबिक मासूम बच्ची के जिस्म पर गोलियों के कम अज़ कम 11 ज़ख्म पाए गए हैं, जो सीने, पेट, रानों, कूल्हे और बाएँ बाजू पर हैं। माहिरीन का ये कहना है कि मुतादिद ज़ख्म गोलियों के दाखिल होने और जिस्म से निकलने की वजह से हैं, जबकि बाज़ गोलियाँ जिस्म के अंदर आज़ा को चीरती हुई गुजरी। इंटरनल ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा रही, बच्ची जानबर ना हो सकी। सबको ज़रा डिस्कस करेंगे इन डिटेल और समझने की कोशिश करेंगे पुलिस का रवैया, पुलिस की ट्रेनिंग, किस तरह से ऑपरेट करते हैं ऐसे मौके पे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं इम्तियाज़ सरवर साहब, साबिक SSP हैं। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यकीनी तौर पर ये जो वाक़या हुआ है, इसमें जो बच्ची के वालिद हैं वो ये बताते हैं कि पहला फ़ायर जो है वो CCD की तरफ से हुआ है। ज़रा मुझे बताइएगा, समझाइएगा देखने वालों को कि क्या बुनियादी तौर पर ऐसी किसी भी सिचुएशन में पुलिस पहला फायर खोलती है, या वो वेट करती है कि उस पर फायर हो, देन वो क्रॉस फायर को एंगेज करती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू फॉर हैविंग मी हियर। अच्छा, पहली तो बात यह है कि अभी उसको मैंने फॉलो नहीं किया इस सारे इंसिडेंट को। मैंने पढ़ा है एक दो दफ़ा मुख्तलिफ जगहों पे, लेकिन मैंने एज सच इस तरह फॉलो नहीं किया। अब ग्राउंड सिचुएशन क्या थी, किस तरह वाक़या हुआ, वो कैसे है, ये तो मैं इस पे नहीं कमेंट्स दे सकता। लेकिन होता क्या है कि ये ज़रूरी नहीं है कि फायर आए तो हमने करना है। ये मौके पे जो ऑफिसर है, जो पुलिस ऑफिसर्स हैं, ये उनका डिसीजन है कि आया वो अपनी जान मतलब उनके फायर से अपनी जान दे देंगे। अगर वो एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें लाइफ रिस्क है, डेंजर में है हम, तो वो फायर कर सकते हैं, क्योंकि अलाउ करता है, कॉन्स्टिट्यूशन हमें अलाउ करता है। वो अपनी हिफाजत जो है वो की जा सकती है। लेकिन यूज ऑफ फोर्स इतना होना चाहिए, वो मेजर्ड होना चाहिए, वो एक्सेसिव यूज ऑफ फोर्स नहीं होना चाहिए, वो इतना ही हो। और अगर फॉर एग्जांपल किसी के पास डंडा है ना, तो उसको फायर नहीं मार सकते आप। अगर कोई फायर कर रहा है तो ऑब्वियसली आप फायर कर सकते हैं, या अगले अगले के पास वेपन है तो हम उसको रिस्पॉन्ड कर सकते हैं इन द सेम वे। वो ये किया जा सकता है, लेकिन इस सिचुएशन का नहीं मुझे पता कि वो उस वक्त क्या थी। ठीक है, लेकिन इसमें आप कह रहे हैं यूज़ ऑफ फोर्स, डेफिनेटली लाठी वाले को आप गोली नहीं चलाएंगे। आपने देखा कि अगर उन डाकुओं के पास गोलियां, में एक सिनेरियो बेस गुफ्तगू करते हैं ना, उनके पास बंदूक है और वो लूटमार की वारदात कर रहे हैं, और यहाँ से 11 ज़ख्म अगर बच्ची को आते हैं, अगर हम इसको निकालें कि गोलियां आर पार हुई, तो कह लीजिए कि 5 गोलियां तो बच्ची को डायरेक्टली लगी। तो इतना मतलब इतना ज़्यादा हैविली उसको फायर करना, बच्ची का वालिद कहता है AK-47 से इंगेज किया। यहाँ पे बेहतरीन हिकमत अमली क्या हो सकती थी कि डाकुओं को इंटिमिडेट करते या उन्हें भागने पर मजबूर करते, वो भागते, देन उनको चेस करके पकड़ते। किस तरह से ऐसी किसी सिचुएशन को टैकल किया जा सकता है? उमूमन ट्रेनिंग क्या कहती है? अच्छा जी, ट्रेनिंग तो जो बेसिक होती है उसमें तो सारी चीज़ें बताई जाती हैं। सिनेरियो बेस हम बात करें, अब उस सिनेरियो में क्या था, ये वो लोकल पुलिस ऑफिसर बता सकते हैं कि उस वक्त क्या था। मैंने आपको वो स्ट्रेट फॉरवर्डली बता दिया कि यूज़ ऑफ फोर्स जो है वो मेजर्ड होना चाहिए, वो एक्सेसिव यूज़ ऑफ फोर्स नहीं होनी चाहिए। अगर कोई बंदा इसमें एक्सेसिव यूज़ ऑफ फोर्स करता है तो ही वुड बी द रिस्पॉन्सिबल, वो उसके खिलाफ कानून जो है वो किया जा सकता है। अच्छा, अब इसमें ना एक और बात भी है, जो एक्सेप्शंस हैं, जो पाकिस्तान पीनल कोड हमें देता है कि अगर गुड इंटेंशन में कोई चीज़ कोई की जाती है तो उसमें कोई गलत चीज़ हो जाती है, तो वो कोर्ट उसको वैलिडेट करती है कि जी ये जो एक्शन था ये इन गुड इंटेंशन था, बट इसके रिजल्ट्स जो हैं वो गलत हुए। तो ये दो तीन मुख्तलिफ चीज़ें हैं। अब सिनेरियो में उस वक़्त दूसरी तरफ से क्या था, इन्होंने किस तरह किया। ऑब्वियसली ये जो गाड़ी मैंने देखी, उस पे काफ़ी हेविली फायर्ड है। बुलेट इंजरीज, बुलेट के मार्क्स थे, लेकिन वो डेफिनेटली लगता है कि एक्सेसिव यूज़ ऑफ फोर्स है। अब अच्छा, इसमें इस आपने क्योंकि गाड़ी का हवाला दिया, उसकी जो तस्वीर हैं या उसकी मुख्तलिफ जावियों से जो चीज़ें सामने आ रही हैं, उसमें बुनियादी तौर पे उसे आप ये कह सकते हैं कि कमोबेश उसे छलनी कर दिया ना। तो यानी ट्रू इसमें, ट्रू ट्रू हाँ, इसमें इसमें ये कि अगर वो गाड़ी के पीछे पनाह लिए हुए थे, तब भी
جو پولیس افسر یا اہلکار وہاں جو بھی تھا اسے اپنی پوزیشن کو اس طرح الائن نہیں کرنا چاہیے تھا کہ وہ ان کو ڈائریکٹلی ہٹ کرا اور بیچ میں گاڑی ہے اس میں یو نیور نو فیملی بیٹھی ہے بچے بیٹھے ہیں اور پھر جس طرح سے برسٹ کھول دیا یعنی پورا آپ کہہ سکتے ہیں کہ پورا راؤنڈ اس نے کھول دیا وہاں پہ. اصل میں نا پوسٹ انسیڈنٹ چیزیں اوڈ ہوتی ہیں. وہ آفٹر میتھ نا ہم سوچتے ہیں آفٹر تھاٹ چیزیں ہوتی ہیں کہ یہ ایسے ہو سکتا تھا ایسے ہو سکتا تھا اور یس لیکن اس وقت یہ ڈسیزن کرنے والے بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کا اتنا ریئیکشن ٹائم اس کے پاس تھا کہ یہ ساری چیزیں سوچ سکتے. ہم تو اتنے دنوں کے بعد اس انسیڈنٹ پہ ڈسکشن کر رہے ہیں نا, لیکن اب جب کرکٹ بال کو بندہ بیٹسمین کو کرتا ہے نا فاسٹ بالر, تو اس نے فرکشن آف سیکنڈ میں ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے کہ میں نے اس کو کیا کرنا ہے. اس میں آؤٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ 6 بھی لگ سکتا ہے, 4 بھی آ جاتا ہے. لیکن جو گراؤنڈ کے اسپیکٹیٹرز ہیں وہ ٹی وی دیکھ کے وہ کہتے ہیں یہ کرتا تو یہ ٹھیک تھا, یہ کرتا تو یہ ٹھیک تھا. اب یہ بات اس وقت جو موقع پہ موجود آفسرز ہیں یہ وہ بتا سکتے ہیں کہ ان کو کیا کرنا چاہیے تھا, ہاں انہوں نے کیا نہیں کیا. یہ ڈیفرنٹ ہے. ہم اس وقت جو ڈسکشن کر رہے ہیں نا وہ کافی دنوں کے بعد آپ نے گاڑی بھی دیکھ لی, آپ نے ٹھیک ہے اس میں ریئیکشن ٹائم والا بھی آ گیا. میں آپ کی ساری باتوں کو سمجھ رہا ہوں. مجھے اس میں یہ بتائیے گا کہ ایک فورس ہے جو مشہور اس چیز کے لیے ہے کہ وہ بنیادی طور پر ایک ہی کام کرتی ہے یا ایک ہی طرح سے آپریٹ کرتی ہے. تو بیک آف دی مائنڈ, اب میں مینٹل ہیلتھ کی طرف آ رہا ہوں نا اہلکاروں کی, بیک آف دی مائنڈ ان کی یہ ہے کہ ٹھیک ہے وی ہیو دا لائسنس ٹو کل مے بی, اور پھر ہم بعد میں اس کو گڈ انٹینشن میں جو ہے وہ غلط رزلٹ پہ اس کو پروو بھی کر سکتے ہیں یا جو بھی ہو سکتا ہے, ویل فیس دا میوزک. لیکن مینٹل کیپیبلٹی بھی تو ظاہر ہے ہمیں چیک کرنی چاہیے نا اپنے اہلکاروں کی, اور کسی بھی فورس کو اس طرح سے اتنی آزادی نہیں دینی چاہیے کہ ان کو یہ ہو کہ بھائی ہم بعد میں دیکھیں گے کیا ہوگا, ابھی تو ہمیں جو کرنا ہے ہم وہ کریں. اچھا اس میں یہ ٹھیک ہے بات ہے, ایگری, ٹوٹلی ایگری. لیکن نا جہاں تک آپ کی بات ہے کہ آزادی نہیں دینی چاہیے, آزادی پولیس کو کبھی ہوئی نہیں ہے. ہماری جو کیجویلٹی کا ریٹ ہے وہ اگر دیکھیں تو پولیس کی شہادتیں بہت زیادہ ہیں. ہم لوگ انتظار کرتے رہتے ہیں, ہمیں یہ بعد میں ہوتا ہے کہ جی میں نے اگر کوئی غلط کام کر دیا میرے سے ہو گیا تو میں تو جیل میں چلا جاؤں گا, میری تو کسی نے ضمانت بھی نہیں کروانی. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پولیس کی شہادتیں ہو جاتی ہیں. یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود میں کسی کو یہ نہیں لائسنس دے رہا ہوں کہ نہیں وہ ایسے ہی کرے. ٹریننگ بھی ہوتی ہے, سارا سب کچھ ہوتا ہے, لیکن ایرر آف ججمنٹ بھی ہو جاتا ہے. ڈاکٹر جب کسی کا آپریشن کرتے ہیں نا تو وہ 50 لوگوں کو کیور کرتے ہیں. کوئی ایک جگہ پہ کوئی خدا نخواستہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ بیچارے کی جان بھی چلی جاتی ہے. یہ چیزیں ساری دیکھنی چاہیے. 0-0-0 ہونا چاہیے, اس طرح کا رزلٹ نہیں آنا چاہیے. لیکن پھر بھی ایز اے ہیومن بینگ ایرر آف ججمنٹ آر دیئر. یہ ایسا نہیں ہو سکتا, اس کو آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے, کبھی بھی نہیں کر سکتے, کہیں سے دنیا کی کسی جگہ پہ بھی نہیں کر سکتے. چلو جی ہم تو تھرڈ ورلڈ کی پولیس ہے نا, جو فرسٹ ورلڈ کی پولیس ہے وہاں پہ بھی ایسی چیزیں جو ہیں وہ چلتی ہیں, لیکن میں اس کو ویلیڈیٹ نہیں کہہ رہا. ہمیں منیمم پہ جانا چاہیے. لیکن آپ نے وہ ویسٹ کی بات کی نا, وہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں ایک چیز ہے کہ وہ موٹیویٹڈ ہوتے ہیں. اب اکثر جو ہے وہ سیاہ فاموں کے خلاف ایک کارروائی, کیونکہ وہ بیک آف دی مائنڈ ایک اپنا بیگیج, ایک اپنا لگیج لے کے آ رہے ہیں. وہ مینٹل کیپیسٹی کا بڑا مسئلہ رہتا ہے. وہ جو وہاں پہ بھی ہوتا ہے وہ بھی بنیادی طور پر ذہنی طور پر فٹ نہیں ہوتے. یہاں بھی اگر آپ کسی کو یہ بتا دیں کہ جی آپ کے پاس یہ بندوق ہے, آپ نے کرائم کو کنٹرول کرنا ہے, جیسے مرضی کرو, وہ جیسے مرضی کرو, تو اڈی مرضی والا جو مسئلہ ہے اس میں تو پھر وہ اس کو معذرت کے ساتھ مادر پدر آزادی کے ساتھ آپریٹ کرے گا نا. نہیں I'm sorry, میں تھوڑا سا بیک ٹو ڈیفر. نہیں ایسا نہیں ہے کہ جو مرضی والا تو نہیں ہے, کبھی بھی نہیں ہو ہی نہیں سکتا. نہ کوئی سینئرز کہتا ہے, نہ جو آپریٹر ہوتے ہیں وہ کوئی ایسا سوچتے ہیں کرتے ہیں. کوئی بالکل غلط کسی سے ہو سکتا ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کبھی نہیں غلط ہوتا, پہلے بھی ہوتے رہے ہیں. یہ ہو سکتا ہے غلط کسی کے ساتھ. اسی لیے قانون پاکستان پینل کوڈ میں یہ سیکشن ہے باقاعدہ, میرے خیال میں 80 یا 81 سیکشن ہے. اس میں یہ 2 سیکشن ہیں کہ بھی وہ 1860 میں بنے ہوئے ہیں, کیونکہ ان گڈ انٹینشن بھی بعض کام کرتے ہوئے غلط ہو سکتا ہے, نکل سکتا ہے. لیکن خیر اس میں آپ کی بات درست ہے, اور ظاہر ہے یہ بہت سارے سوالات ہیں, ہم سینیریو بیس بعد میں ڈسکشن کریں. بہت شکریہ امتیاز سرور صاحب. ظاہر ہے سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.